दिसंबर की सुबह कराची गैर मामूली तौर पर खामोश लग रहा था। गलियों में चलती ठंडी हवा दिल में अजीब सा खालीपन जगा रही थी। 3 साल पहले अपनी बीवी फातिमा को खो देने के बाद से फवाद अपनी ज़िंदगी काम में दफन कर चुका था। सुबह 5 बजे उठना, नाश्ते से पहले रिपोर्ट्स चेक करना और फिर मीटिंग्स की बेइंतहा सिलसिले में उलझे रहना, ये सब उसकी ज़िंदगी का वाहिद मैनी बन चुका था। लोग उसे कामयाब आदमी समझते थे जिसके फैसले लाखों करोड़ों की किस्मत बदल देते थे, मगर अंदर से वो एक टूटा हुआ इंसान था। फातिमा की याद उसके दिल में एक ऐसा खला छोड़ गई थी जो भरने का नाम ही नहीं लेता था। उस दिन फवाद एक अहम मीटिंग से निकला था। गैर मुल्की सरमायाकारों के साथ हुई डील ने कंपनी को नई बुलंदियों तक पहुंचा दिया था, मगर फवाद के चेहरे पर कोई मुस्कुराहट नहीं थी। नंबर्स और रिपोर्ट्स उसके लिए ठंडी चीज़ें थीं, जो उस घर की खामोशी नहीं बदल सकती थी, जो फातिमा के जाने के बाद से उस ज़िंदगी में बसी हुई थी। वो कराची के मसरूफ़ इलाके से गुजर रहा था। सड़कें हमेशा की तरह शोर, हॉर्न, आवाज़ों और जल्दी में भागते लोगों से भरी हुई थीं। चाय वाले आवाज़ें लगा रहे थे, रिक्शे तेज़ी से गुजर रहे थे, दुकानदार ग्राहकों को बुला रहे थे। लेकिन ये सब कुछ फवाद के अंदर किसी चीज़ को छू ना सकता था। दुनिया अपनी रफ्तार में मसरूफ़ थी और फवाद अंदर से बिल्कुल सन्नाटे में डूबा हुआ। इसी दौरान उसे एक आवाज़ सुनाई दी। वो आवाज़ शहर के शोर में डूबी हुई थी, मगर इतनी गहरी कि फवाद के कदम खुद ब खुद रुक गए। वो मौसीकी नहीं थी और ना ही कोई तेज़ पुकार। वो एक दबे हुए रोने की आवाज़ थी, ऐसी दर्द भरी जिससे सदियों का दुख उसमें बंद हो। फवाद चंद लम्हे खड़ा सोचता रहा कि आगे बढ़ जाए। कराची जैसे शहर में दुख की कहानियाँ आम थी, मगर इस आवाज़ में कुछ ऐसा था जो दिल को चीर कर रख दे, जैसे कोई बेबस रूह आखिरी हद पर आकर मदद की पुकार कर रही हो। उसने कदम खुद ब खुद उससे मत बढ़ा दी। गली तंग थी, दीवारें वो सीधा और नमी से अटी हवा इंसान के चेहरे पर भारी लग रही थी। गली के आखिरी सिरे पर वो मंजर फवाद के कदम जकड़ लेने के लिए काफ़ी था। एक छोटी सी बच्ची, मुश्किल से 8 साल की, फुटपाथ पर बैठी हुई थी। उसके बाल उलझे हुए, चेहरा धूल और पसीने से भरा हुआ, कपड़े फटे पुराने, पाँव नंगे और जख्मों से अटे हुए। लेकिन असल सदमा उस वक्त लगा जब फवाद ने देखा कि इस बच्ची की गोद में 2 साल की एक दूसरी बच्ची बेहिस्सो हरकत पड़ी हुई थी, जैसे कोई भूली हुई गुड़िया। उसके चेहरे पर जिंदगी का कोई रंग नहीं था, होंठ सूखे हुए, जिस्म ठंडा और सांस का कोई निशान नहीं। 8 साल की बच्ची ने नम आंखों से फवाद की तरफ देखा। उसके लहजे में वो बेबसी थी जिसे सुनकर बड़े से बड़ा दिल पत्थर भी पिघल जाए। अंकल, क्या आप मेरी छोटी बहन को दफन कर देंगे? वो आज नहीं उठी, बहुत ठंडी हो गई है, मेरे पास कफन दफन के पैसे नहीं, मगर मैं बड़ी हो जाऊंगी ना, तो आपके सारे पैसे लौटा दूंगी। ये सुनते ही जैसे वक्त रुक गया। फवाद को ऐसे लगा जैसे किसी ने उसके सीने में छुरा मार दिया हो। वो दर्द, वो याद, वही बेबसी जो फातिमा को खोते वक्त महसूस कर चुका था। इस बच्ची की पुकार ने उसे अंदर के सारे हिसार तोड़ दिए। उसने गली में इधर उधर देखा, कोई बड़ा, कोई मुहाफिज, कोई जिम्मेदार, कुछ नहीं, सिर्फ ये बच्ची और उसकी ठंडी पड़ी बहन। फवाद खुद भी साकित खड़ा रह गया, क्या कहता, क्या करता। मगर फिर जैसे अंदर से एक आवाज़ आई, रुकना, अब जुर्म होगा। वो आहिस्ता आहिस्ता बच्ची के पास झुका, हाथ कांप रहे थे। उसने छोटी सी बच्ची के गले पर हाथ रखा। दिल धड़का, एक बहुत ही कमज़ोर धड़कन, जैसे बुझती हुई शमा की आखिरी लर्जिश। मगर वो थी, बच्ची जिंदा थी। फवाद की आंखों में नमी उतर आई। उसने फ़ौरन फ़ोन निकाला और कराची के सबसे बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल को कॉल की, जहां वो अपनी मरहूम बीवी के नाम पर हर माह एक खुफिया चंदा दिया करता था। डॉक्टर, ये इमरजेंसी है, मैं एक बच्ची लेकर आ रहा हूँ, आईसीयू तैयार रखें। उसने फ़ोन काट कर बच्ची की तरफ हाथ बढ़ाया। बेटा, मुझे अपनी बहन दो, फ़ौरन ले जाना होगा। और तुम भी मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा। 8 साल अलीज़े ने एक लम्हा फवाद के चेहरे को परखा, मगर फिर उसकी आंखों में जैसी आखिरी उम्मीद जाग गई। उसने अपनी बेजान सी बहन आयशा को फवाद की बाहों में दे दिया। फवाद ने आयशा को अपने बाजुओं में उठाया तो उसे शिद्दत से महसूस हुआ कि यह नन्हा सा जिस्म कितना हल्का है, जैसे भूख, बीमारी और सर्दी ने इसकी सारी ताकत निचोड़ ली हो। उसने अलीज़े की तरफ देखा और नरम आवाज़ में कहा, बेटा जल्दी आओ, वक्त बहुत कम है। अलीज़े ने अपना फटा हुआ प्लास्टिक बैग उठाया, वही एक चीज़ जो शायद उसकी पूरी ज़िंदगी का सरमाया था, और फवाद के पीछे दौड़ पड़ी। गली से निकलते ही कराची का शोर फिर उन पर जलकार करने लगा। रिक्शों की आवाज़ें, बसों की हॉर्न, चाय के खोखों से उठती भाप, सब कुछ जैसे पहले जैसा था, मगर फवाद की दुनिया बदल चुकी थी। उसकी गाड़ी तेज़ी से दौड़ी और अलीज़े पिछली सीट पर बैठी, अपनी छोटी बहन आयशा को सीने से लिपटाए रोने के करीब थी। अंकल, वो ठीक हो जाएगी ना? उसकी आवाज़ इतनी धीमी थी जैसे हवा में खो जाना चाहती हो। फवाद ने रियर व्यू में उसकी ट्रेम्बलिंग आंखों को देखा। हाँ बेटा, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा।
ڈاکٹرز بہت اچھے ہیں، بس تھوڑا سا حوصلہ رکھو۔ اس کی اپنے دل کی دھڑکن بے ترتیب ہو رہی تھی، کیونکہ فاطمہ کے بیمار دنوں کی ساری تکلیف، ڈاکٹرز کے چہروں کا خوف، ہاسپٹل کے کمروں کا سناٹا، سب ایک بار پھر اس پر ٹوٹ پڑا تھا۔ مگر اس نے اس لمحے خود کو مضبوط کیا۔ میں اس بار ہار نہیں مانوں گا۔ ہاسپٹل پہنچتے ہی سیکیورٹی گارڈ نے فوراً انہیں پہچان لیا۔ فواز صاحب خیریت ہے؟ ایمرجنسی ہے، بچی کو اندر لے جائیں۔ وارڈ بوائے عائشہ کو فوراً اسٹریچر پر لایا۔ فواد نے علیزے کو سہارا دیا، کیونکہ اس کے ننگے پاؤں ہاسپٹل کی فرش تک کی ٹھنڈک سے کانپ رہے تھے۔ ڈاکٹر حمزہ پہلے سے تیار کھڑے تھے۔ ہائپوتھرمیا ہے، پانی کی کمی بھی زیادہ ہے، جلدی آئی سی یو میں لے جائیں۔ علیزے دیوار سے لگی کھڑی تھی اور اس کی آنکھیں ہاسپٹل کے سفید کمروں سے خوف زدہ ہو گئی تھی۔ میری بہن، اس کے الفاظ ٹوٹ رہے تھے۔ فواد اس کے پاس بیٹھ گیا۔ ڈرو نہیں، ڈاکٹر سب کو سنبھال لیں گے۔ تمہارا نام کیا ہے بیٹا؟ علیزے، اس نے آہستہ سے کہا۔ یہ عائشہ ہے، میری بہن۔ ڈاکٹرز 2 گھنٹے بعد واپس لوٹے۔ ان کے چہرے پر تھکن ضرور تھی، مگر ہلکی سی مسکراہٹ بھی۔ الحمدللہ حالت اب بہتر ہے، سب سے بڑا مسئلہ سردی اور بھوک تھی، ہم فلوئڈز ڈال رہے ہیں، اب خطرہ کم ہو گیا۔ فواد نے ایک لمبی سانس لی۔ علیزے نے روتے ہوئے کہا، شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ پھر جیسے ایک ٹھنڈی ہوا کمرے میں دوڑ گئی۔ فواد نے پہلی بار اس بچی کے چہرے پر ایک ہلکی سی امید کی نمی دیکھی۔ ڈاکٹر نے پوچھا، یہ دونوں آپ کے ساتھ ہوتی ہیں؟ ان کے پیرنٹس کہاں پہ ہیں؟ علیزے کی آنکھیں بجھ گئیں۔ میرے امی ابو کے ساتھ ایک حادثہ ہوا، وہ دونوں چلے گئے، تب سے ہم دونوں سڑکوں پر ہیں۔ وہ جملہ ادھورا چھوڑ کر خاموش ہو گئی۔ فواد کے دل کو جیسے کسی نے مٹھی میں بھیج لیا۔ اس نے آہستہ سے کہا، بیٹا فکر نہ کرو، اب تم اکیلی نہیں ہو، میں ہوں نا، تم دونوں میرے ساتھ چلو گی ہمیشہ کے لیے۔ یہ سن کر علیزے نے پہلی بار اس کی طرف ایسے دیکھا جیسے اسے اپنی زندگی میں پہلی بار کوئی سہارا ملا ہو۔ رات ہاسپٹل کی پیلی لائٹس میں گزر رہی تھی۔ عائشہ آئی سی یو میں شیشے کے اس پار وینٹیلیٹر کی ہلکی سی آواز کے ساتھ لیٹی ہوئی تھی۔ علیزے فواد کے بازو سے لگی بیٹھی تھی، آنکھیں نم تھی، مگر بہن کے لیے دعا کرتی ہوئی۔ فواد نے آسمان کی طرف دیکھا اور دل میں پہلی بار ایسا سکون محسوس ہوا جو اس سے پہلے کبھی محسوس نہیں کیا تھا۔ مگر ابھی ایک اور حقیقت اس کی منتظر تھی۔ فواد نے دونوں بچیوں کی مستقل تحویل لے لی تو اس کے گھر میں عجیب سی رونق بس گئی۔ اب صبح کی خاموشی علیزے کی آواز سے ٹوٹتی، شام عائشہ کی ہنسی سے مہکتی، اور رات اللہ تعالیٰ کے شکر کے ساتھ ختم ہوتی، مگر دل کے کسی کونے میں ایک بے چینی مسلسل فواد کو کھائے جاتی تھی۔ جب بھی وہ علیزے کو پیار سے سر سہلاتا یا عائشہ کو سوتے دیکھتا، اسے عجیب سی قربت محسوس ہوتی، جیسے یہ دونوں اس کی زندگی میں اوپر سے بھیجی گئی کوئی خاص امانت ہو۔ ایک دن شام کے وقت دروازے پر دستک ہوئی۔ فواد نے دروازہ کھولا تو باہر کھڑا تھا ایک پرانا ملازم، مشتاق میاں۔ سلام صاحب، مجھے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ فواد چونکا۔ مشتاق، اندر آؤ، خیریت ہے؟ مشتاق کی آنکھیں نم تھیں، وہ بیٹھتے ہی بول پڑا، صاحب آپ کے بڑے بھائی کے مرنے کا جو حادثہ ہوا تھا نا، اس کے بارے میں نے ایک بات کبھی نہیں بتائی، لیکن اب حالات دیکھ کر دل نہیں مان رہا کہ وہ راز ساری عمر دل میں رکھے رکھوں۔ فواد کے جسم میں سنسنی دوڑ گئی۔ کون سا راز؟ فوراً بتاؤ، مشتاق نے ہچکچاتے ہوئے کہا۔ صاحب، یہ دونوں بچیاں جن کو آپ سڑک سے اٹھا کر لائے ہیں، یہ آپ کے بڑے بھائی احمد صاحب کی بیٹیاں ہیں۔ فواد کے ہاتھ سے چائے کا کپ گر کر ٹوٹ گیا۔ کہ کیا؟ مشتاق نے سر جھکا کر کہا، جی صاحب، آپ کو تو معلوم ہے جب آپ دوسرے ملک گئے ہوئے تھے تو احمد صاحب کی بیوی بیماری سے چل بسی، اور جب وہ دونوں بچیوں کو ساتھ لیے کراچی نکلے تو رستے میں حادثہ ہو گیا، وہ مر گئے اور بچیاں اسی شہر میں بے سہارا رہ گئی۔ میں نے انہیں بہت ڈھونڈا مگر وہ نہ ملی۔ فواد کی سانس رک گئی، اس کی آنکھیں بھر آئیں، دل جیسے کسی نے شکنجے میں جکڑ لیا ہو۔ یہ دونوں احمد بھائی کی بیٹیاں؟ مشتاق نے روتے ہوئے کہا، جی صاحب، علیزے بالکل اپنی چچی جیسی ہے، اور عائشہ وہ احمد صاحب کی ہو بہو کھاپی ہے۔ فواد کرسی پر بیٹھ نہ سکا، زمین پر بیٹھ گیا، چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپ گیا، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ فاطمہ کے بعد اس کی زندگی میں جو خلا تھا وہ اب ایک دوسرے درد سے بھر رہا تھا۔ یہ دونوں بچیاں اس کا اپنا خون تھیں، اس کے بھائی کی آخری نشانی۔ اسی وقت علیزے دوڑتی ہوئی آئی، انکل آپ ٹھیک ہیں؟ فواد نے بے اختیار اسے گود میں لے لیا، اس کے ماتھے کو چوم کر رونے لگی۔ علیزے ڈر گئی، انکل کیا ہوا؟ فواد نے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرا، بیٹا تم میرے بھائی کی امانت ہو، تم میری اپنی اور اس قسم خون بھتیجیاں ہو۔ فواد کی بات سن کر علیزے تو بالکل ساکت رہ گئی۔ میں آپ کے بھائی کی بیٹی ہوں تو ابو؟ فواد نے آہستہ سے کہا، وہ میرے بڑے بھائی تھے، تمہارے ابو احمد۔ علیزے کی آنکھوں سے ہچکی بن کر آنسو نکلے۔ انکل ابو بہت اچھے تھے، وہ ہمیشہ ہمیں گود میں سلاتے تھے، اور پھر وہ سو گئے اور نہیں اٹھے۔ عائشہ بھی رونے لگی۔ فواد نے دونوں کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ آج برسوں بعد اس نے سچی باپ والی محبت محسوس کی،
یہ بچیاں اب صرف اس کی ذمہ داری نہیں تھیں، اس کا خون تھی، اس کی نسل تھی، اس کا خاندان تھی۔ اس نے دونوں کے سروں پر ہاتھ رکھا اور کہا، آج سے تم مجھے انکل نہیں کہو گی، تم مجھے ابو کہو گی۔ تم دونوں میرے بھائی کی آخری نشانی ہو، میں تمہیں تمہارے ابو کی کمی محسوس نہیں ہونے دوں گا، آخری سانس تک۔ علیزہ نے کانپتی ہوئی آواز میں پوچھا، کیا ہمیں پھر سے کوئی چین تو نہیں لے گا؟ فواد نے مضبوط لہجے میں کہا، نہیں بیٹا، اب دنیا کی کوئی بھی طاقت تمہیں مجھ سے نہیں چھین سکتی۔ خدا نے اس ٹوٹے ہوئے دل کو اس کے خاندان کی دو نئی دھڑکنیں دے دی تھی۔ یوں کہانی وہیں مکمل ہوئی جہاں سب خواب حقیقت میں بدل جاتے ہیں۔ فواد کو وہ دو بیٹیاں، نئی زندگی اور اپنے بھائی کی آخری نشانی مل گئی۔